بہت زیادہ عزت و تعظیم و تکریم کے لائق میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے غلام ہیں. آج کے خطبہ جمعہ المبارک میں ایک انتہائی اہم موضوع پہ آپ کی خدمت میں چند گزارشات پیش کرنے جا رہا ہوں. دعا ہے کہ اللہ کریم مجھے حق کہنے کی توفیق مرحمت فرمائے اور ہم سب کو ان حقائق کے اوپر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. برادران اسلام، جیسا کہ آپ اس حقیقت سے بخوبی آگاہ ہیں کہ اللہ کریم نے ہمارے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہما جہتی جمالیاتی سبقوں سے نوازا ہے. جس زاویے سے، جس اینگل سے حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو دیکھا جائے، ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حسن کی معراج کے اوپر نظر آتے ہیں. چاہے وہ معاملہ آپ کے چہرے کا ہو، آپ کی زلفوں کا ہو، آپ کے خد و خال کا ہو، آپ کی رفتار کا ہو یا آپ کی گفتار کا ہو، ہر زاویے سے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مرکز حسن ہے، مادن حسن ہے، مخزن حسن ہے، بلکہ یوں کہہ لیجیے کہ معیار حسن ہے. نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کی گفتار، آپ کی گفتگو، آپ کا کلام، اس کے اندر ڈھیر ساری خوبیاں موجود ہیں اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ مختصر کلام فرماتے اور اس مختصر کلام کے اندر معنویت کے جہان آباد ہوتے، مفاہیم کے خزانے موجود ہوتے. نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو حسین لہجہ ہے، جو آپ کی شیریں مخالی ہے، آپ کی شیریں سخنی ہے، اس کے اوپر اللہ کریم کا یہ فرمان گواہ ہے. نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم گفتگو فرماتے ہیں، اللہ کریم کے ساتھ فرماتا ہے، وقیل ہی میرے محبوب مجھے تمہاری زبان سے نکلنے والے الفاظ کی قسم ہے، مجھے تمہارے اقوال کی قسم ہے، تمہارے قول کی قسم ہے، تمہاری گفتگو کی قسم ہے. اب اللہ کریم قسم اٹھائے تو اللہ کریم معمولی چیز کی قسم تو نہیں اٹھاتا، اللہ کریم تو غیر معمولی چیزوں کی قسم اٹھاتا، اللہ کریم تو غیر معمولی چیزوں کی قسم اٹھاتا ہے. اللہ کریم کا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی گفتار کا قسم اٹھانا، آپ کے قول کا قسم اٹھانا، آپ کی بات کا قسم اٹھانا، یہ چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ فرماتے ہیں، فرماتے ہیں وہ تین تو جو آپ کے قلم کہ مجھے جامع کرنے عطا کیے گئے ہیں. جواب قلم کا مفہوم بھی یہی ہے کہ لفظ تھوڑے ہوں لیکن معنی اور مفاہیم کا سمندر موجود ہو. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہماری زندگی سنوارنے کے لیے، ہماری زندگی میں نور کرنے کے لیے اور ہماری سعادت اخروی کا انتظام کرنے کے لیے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے فرائض منصبی ادا کیے، اپنا فریضۂ ضرورت ادا کیا اور مختلف شانوں کا اظہار ہوتا رہا. کہیں صفت بشیر کا اظہار ہے اور کہیں صفت نذیر کا اظہار ہے. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو پیش آمدہ خطرات سے ہر وقت آگاہ فرمایا اور ہماری زندگی کو سنبھالنے کی آپ نے صحیح جمیل فرمائی. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک ایک فرمان آپ نے درس سے لکھنے کی قابل ہے. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میدان محشر کی ہولناکیاں بیان فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ حشر کا میدان اور اس کی تلخی اتنی ہوگی کہ سورج سوا دینے کے اوپر ہوگی، زمین تانبے کی طرح تپی ہوئی ہوگی، لوگ اپنے پسینوں میں شرابور ہوں گے اور ایک نفسا نفسی کا عالم ہوگا، ہر
پردے کو اپنی بڑی ہوگی، جب کسی چیز کا سایہ نہیں ہوگا۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، میری امت کے سات قسم کے لوگ ایسے ہیں، فرمایا سبعۃن یذلہم اللہ فی ذلہ یوم لا ذل الا ذلہ۔ سات قسم کے لوگ نصیب ایسے ہیں کہ جن کو اللہ کریم اس وقت اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ عطا فرمائے گا جس وقت کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سات قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ جن کو اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ حضرات، آج لوگ اے سی کے اندر بڑی راحت محسوس کرتے ہیں، لوگ کسی شجر سایہ دار کے نیچے جا کے کھڑے ہو جائیں دھوپ میں تو ایک راحت محسوس کرتے ہیں، شدت کی گرمی ہو کسی دیوار کا سایہ نصیب ہو جائے تو انسان راحت محسوس کرتا ہے۔ لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں، جب اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے تو عرش کے سایہ کا مقابلہ کیا کوئی دنیا کا اے سی کر سکتا ہے؟ کوئی ایئر کنڈیشن اس کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ کسی درخت کا سایہ اس کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ حضرات محترم، یہ نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمارے اوپر کمال کرم فرمایا اور ہمیں راستہ بتلا دیا کہ جس راستے کے اوپر چل کے ہم بھی اس سائے کا استحقاق حاصل کر سکتے ہیں۔ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سبق دیا، فرمایا وہ سات قسم کے لوگ جو عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے ان میں سب سے پہلا وہ آدمی ہے، فرمایا الامام العادل، عدل کرنے والا حکمران، عدل کرنے والا، انصاف کرنے والا حکمران، اللہ کریم اس کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے۔ جو لوگوں کے اوپر خام خواہ قسم کے ٹیکس نہیں لگاتا، لوگوں کی عزتوں کا محافظ ہے، لوگوں کے مالوں کا محافظ ہے، لوگوں کی جانوں کا محافظ ہے، جو لوگوں کی خیر خواہی سوچنے والا حکمران ہو اور لوگوں کو انصاف دینے والا ہو تو اللہ کریم اس کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے۔ ایک حکمران کا ذکر سب سے پہلے کیا، حکمران کی پوزیشن کسی سٹیج کے اندر ایسے ہی ہے، اس کو سمجھنے کے لیے اگر اپنے حلولے پہ نظر ڈالی جائے، اپنے جسم کے اوپر نظر ڈالی جائے تو بات سمجھ آ جاتی ہے کہ انسان کے پورے جسم میں جو حکمران ہے وہ انسان کا دل ہے۔ دل جس طرح کہتا ہے انسان ویسے ہی کرتا ہے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، انسان کے جسم میں گوشت کا ایک نوتلا ہے، جب وہ سمجھ جائے تو پورا جسم سمجھ جاتا ہے اور جب وہ بگڑ جائے تو پورا جسم بگڑ جاتا ہے، اور فرمایا وہ دل ہے۔ تو جیسے ہاتھ یہ دل کی بات مانتے ہیں، قوم دل کی بات مانتے ہیں، زبان دل کی بات مانتی ہے، پورے کا پورا حلولہ یہ دل کی بات مانتا ہے اور پورا جسم دل کے تابع ہے، ایسے ہی پوری رعایا حکمران کے تابع ہوتی ہے۔ اگر حکمران اچھا آ جائے تو رعایا کے حالات بھی بدل جاتے ہیں اور لوگوں کو بھی زندگی کا سکون مل جاتا ہے، راحت مل جاتی ہے، طمانینت مل جاتی ہے۔ اور اگر بادشاہ ظلم کرنے والا آ جائے، زیادتی کرنے والا آ جائے تو پھر لوگ بھی ان کی زندگیاں تلخی کا شکار ہو جاتی ہیں۔ واقعہ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کیونکہ اپنی امت سے پیار ہے تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے وہ انسان جس کو اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا وہ عادل حکمران ہے۔ یہاں سے رغبت دلائی جا رہی ہے ان لوگوں کو جن کے پاس اقتدار ہے، جو کسی ملک کی کرسی کے اوپر بیٹھے ہیں، کرسی اقتدار کے اوپر بیٹھے ہیں، تو ان کو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا اور تحفہ دیا کہ اگر زندگی میں اقتدار مل جائے تو اس کو عیاشی کی نظر نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس کو اللہ کی مخلوق کی افادیت میں اور فائدے میں استعمال کرنا چاہیے۔ تو سب سے پہلے میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عادل حکمران کو اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا ہے۔ دعا فرمایا کریں اللہ کریم پاکستان کو بھی ایسا عادل حکمران نصیب فرمائے جس کی زندگی کے اوپر خلفائے راشدین کی چمک موجود ہو، جس کی زندگی کے شب و بساط خلفائے راشدین کی طرح ہوں۔ حضرات محترم، دوسرے نمبر پہ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فرمایا والشاب نشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان
جو اللہ کی عبادت میں پروان چڑھا اللہ کریم اس کو بھی اپنے اس کا سایہ عطا فرمائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. خاص طور پر آج کے ملت کے نوجوانوں کے نام پیغام ہے کہ زندگی تو گزر رہی ہے, یہ زندگی تو گزر جائے گی, جوانی ڈھل جائے گی, وقت گزر جائے گا, بڑھاپا آ جائے گا, لیکن پھر کل عدالت ہوگی, کل کافی افسوس بنیں گے کہ ہائے خاص وقت پہ ہم اپنے آپ کو سنبھال لیتے اور ہم نے اپنی جوانی کی قدر کی ہوتی. حضور سیدی ضیاء الحق حضرت جسد محمد کرم شاہ الازہری رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ فرمایا کرتے تھے, بندہ مومن کی زندگی میں جوانی اس طرح ہے جس طرح ماہ رمضان میں بندہ مومن کی زندگی میں جوانی اس طرح ہے جس طرح ماہ رمضان میں لیلت القدر ہوتی ہے. وہ گھڑیاں تو اس کی بہت تھوڑی ہوتی ہیں لیکن ثواب اس کا بہت زیادہ ہوتا ہے. ایسے ہی وہ بندہ جو جوانی کے اندر اپنے رب کی طرف منہ کر لے, اپنے رب کی عبادت کی طرف متوجہ ہو جائے اور اپنے رب کی بارگاہ میں آنسوؤں کا نذرانہ پیش کرنے کا عادی ہو جائے, تو وہ بے شک عبادت اس کی تھوڑی ہوگی لیکن اس کو اجر زیادہ ملے گا, اس لیے کہ اس نے اس جوانی کی عمر میں دنیا کی دل فریبیاں تھیں ان کی طرف توجہ نہیں کی بلکہ اپنے رب کی طرف آمادہ رہا, اپنے رب کی طرف متوجہ رہا. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ فرماتے ہیں کہ وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں پروان چڑھا اس کو بھی اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے. سبحان اللہ مجھے امید ہے کہ وہ نوجوان جو میری اس بات کو سن رہے ہیں, بلکہ میری بات کو نہیں سن رہے, میں تو صرف ایک پیغام دینے والا ہوں, میں تو صرف ایک پیسے دینے والا ہوں, بات تو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم, انصاف تو میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ہے. اگر انسان کی نیت صالح ہو اور طبیعت صالح ہو اور ذوق سلیم موجود ہو اور فکر سلیم اللہ کریم عطا فرما دے تو پھر تو ایک جملہ بھی انسانی زندگی کو سنبھالنے کے لیے کافی ہوتا ہے. بذات محترم یہ کتنا خوبصورت جملہ ہے, یہ پیغام ہے میری امت کے نوجوانوں, میری ملت کے نوجوانوں, اپنی جوانیوں کو سنبھالو, اپنی جوانیوں کو سنبھالو اور ان کو سیدھی روش میں رکھو تاکہ کل جب تم اللہ کے حضور حاضر ہو جاؤ اور میدان معاشر ہو تو اس وقت معاشر کی تنخیاں تمہارا گھیرا نہ کر سکیں, اس وقت اللہ کریم تمہیں اپنے عرش کا سایہ نصیب کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اس کے بعد میری آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وَرَجُلُ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ, ایک وہ آدمی جس کو اللہ کریم یہ سوچ عطا فرما دے, یہ فکر کی پاکیزگی عطا فرما دے کہ اس کا دل ہمیشہ مساجد کے ساتھ ہی لگا رہے, اس کا دل ہمیشہ مساجد کے ساتھ ہی لگا رہے, مولک رہے, یعنی اس کی توجہ اللہ کے گھر کی طرف رہے. فجر کی نماز پڑھ لی ہے تو ظہر کا انتظار کر, ظہر کی نماز پڑھ لی ہے تو عصر کا انتظار کر, عصر کی نماز پڑھ لی ہے تو مغرب کا انتظار کرے اور مغرب کی نماز پڑھ لی ہے تو عشاء کی نماز کا انتظار کرے. جس کا دل مسجد کے ساتھ معلق ہو اللہ کریم اس کو بھی اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. اللہ بڑی واضح سی بات ہے, جس بندے کو اپنی خانہ سے زیادہ محبت ہو وہ خانہ کے گھر میں زیادہ آتا جاتا ہے, جس کو کوفی سے محبت ہو وہ اپنی کوفی کے گھر میں زیادہ آتا جاتا ہے, جس کو ماموں سے پیار ہو وہ اپنے ماموں کے گھر میں زیادہ آتا جاتا ہے, جس کو اپنے چچا سے پیار ہو وہ اپنے چچا کے گھر میں زیادہ آتا جاتا ہے, جس دوست کے ساتھ آپ کو لگن ہوگی محبت ہوگی آپ اس کے گھر میں زیادہ جائیں گے. تو جو بندہ مسجد کی طرف آتا ہے یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اس بندے کو اپنے رب سے پیار ہے, اپنے رب سے پیار ہے, اس کو سکون نہیں آتا, اس کو چین نہیں آتا, وہ اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوتا ہے تو یہاں ایسے ہوتا ہے جیسے مچھلی پانی میں ہوتی ہے اور جب مسجد سے نکلتا ہے تو پھر بے قرار ہو جاتا ہے. حضرات محترم حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ مومن کی خصوصیت بیان فرمائی ہے, فرمایا مومن مسجد کے اندر یوں ہوتا ہے جیسے مچھلی پانی کے اندر ہوتی ہے.
مچھلی پانی کے اندر جیسے ہوتی ہے، سبحان اللہ کیا احساسات کی لطافت کو میرے آقا نے بیان کیا کہ مچھلی کا پانی کے ساتھ کتنا گہرا لنک ہوتا ہے، ایک لمحے کے لیے اگر پانی سے باہر نکلے تو بےقرار ہو جاتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں ارشاد فرماتے ہیں بندہ مومن کو مسجد میں یوں ہی سکون آتا ہے جیسے مچھلی کو پانی میں سکون آتا ہے، سبحان اللہ۔ اور فرمایا المنافق فی المسجد کتیر فی القفص، اور منافق مسجد میں آ جائے تو اس کی طبیعت اتنی مضطرب ہوتی ہے، اتنا بے چین ہوتا ہے، اتنا تکلیف پہ ہوتا ہے کہ اس کو سکون نہیں آتا ایک لمحہ، اور وہ ایسے پھڑپڑاتا ہے جیسے پرندہ پنجرے کے اندر پھڑپڑاتا ہے اور عذاب ہونے کی خواہش کرتا ہے کہ کسی طریقے میں پنجرے سے باہر نکلوں اور عذاب فضاؤں میں صبر کروں۔ حضرات محترم، یہ منافق کی علامت ہے، مومن ایسے ہے جیسے مچھلی پانی میں ڈوب گئی۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو پیغام دے دیا کہ میرے امتیوں، کل میدان معاشر تو آنے والا ہے، وہ وقت تو آنے والا ہے، میدان معاشر تو لگنے والا ہے، دھوپ تو وہاں شدت کی ہوگی اور تم نے دامن معاشر کے حضور حاضر ہونا ہے۔ اگر تم معاشر کی تلخیوں سے بچنا چاہتے ہو اور اللہ کے عرش کے سائے میں آنا چاہتے ہو تو پھر مسجد سے دل لگا لو، سبحان اللہ، پھر مسجد سے دل لگا لو، اس لیے کہ مسجد کے ساتھ جس کا دل معلق ہو وہ اس کو اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا فرماتا ہے۔ پھر میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فرمایا دو بندے ایسے جن کی محبت، جن کی الفت، جن کی چاہت آپس میں صرف اور صرف میرے رب کی وجہ سے، جس کی محبت کا جو معیار ہے وہ یہ ہے کہ صرف اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتے ہیں اور کوئی غرض نہیں، اور کوئی لالچ نہیں، اور کوئی سبب نہیں، اور کوئی وجہ نہیں۔ اگر وہ دونوں پیار کرتے ہیں، ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں تو فقط اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں۔ یہاں مجھے ایک اور حدیث قدسی یاد آ رہی ہے، اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، فرمایا وجبت محبتی للمتحابین فیا، فرمایا وہ لوگ جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں میرے ذمہ کرم پہ لازم ہے کہ میں ان سے پیار کروں، سبحان اللہ۔ پیار ہم آپس میں کر رہے تھے، محبت ہم آپس میں کر رہے تھے، ایک دوسرے کا احترام ہم آپس میں کر رہے تھے، ایک دوسرے کا ریگارڈ ہم آپس میں کر رہے تھے، لیکن چونکہ ہمارا تعلق اللہ کی وجہ سے تھا، اللہ کریم نے مہربانی فرمائی اور یہ الٹا سنا دیا، فرمایا میرے ذمہ کرم پہ لازم ہے کہ میں تم سے محبت کروں، اس لیے کہ تم آپس میں میری وجہ سے محبت کرتے ہو۔ واجبت محبتی بالمتحابی نفیہ والمتجالسی نفیہ، وہ اگر ایک دوسرے کے پاس بیٹھتے ہیں تو کسی اور وجہ سے نہیں بیٹھتے، وہ میری وجہ سے بیٹھتے ہیں۔ آج لوگوں کی دوستیاں اور لوگوں کے بیٹھنے کے مختلف معیار ہیں، کوئی کسی کے پاس بیٹھتا ہے تو تاش کھیلنے کے لیے بیٹھتا ہے، کوئی کسی کے پاس جاتا ہے تو بلیئرڈ میں گیم کرنے کے لیے جاتا ہے۔ حضرات محترم، کوئی کسی کے لیے بیٹھتا ہے تو حقے کے لیے جا کے بیٹھ جاتا ہے، سگریٹ کے لیے کسی کے پاس جا کے بیٹھ جاتا ہے، کوئی لوگوں کا گلا کرنے کے لیے کسی کے پاس بیٹھ جاتا ہے، غیبت کرنے کے لیے کسی کے پاس بیٹھ جاتا ہے اور لوگوں کی پگڑیاں اچھالنے کے لیے کسی کے پاس بیٹھ جاتا ہے۔ کسی کے پاس بیٹھنے کے مختلف معیار ہیں، لیکن سب سے مقدس وہ لوگ ہیں جو ایک دوسرے کے پاس بیٹھتے ہیں تو ان کو اور کوئی چیز وہاں نہیں بٹھاتی، وہ آپس میں بیٹھتے ہیں تو فقط اللہ کی رضا کو، سبحان اللہ۔ فرمایا اگر تم نے اپنی بیٹھک میرے لیے کر لی تو کل عرش کا سایہ میں تمہیں عطا فرماؤں، سبحان اللہ۔ اپنی دوستیوں کا معیار بدلنا چاہیے۔ آج جو لوگ تاش کے لیے ایک دوسرے کے پاس جاتے ہیں، بھوکے کے لیے ایک دوسرے کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں اور دیگر اغراض فاسدہ کے لیے ایک دوسرے کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں، وہ اپنا معیار درست کر لیں، وگرنہ یہ دوستیاں کل کی بہت بڑی ندامت بن جائے گی، پریشانی کا باعث ہوں گی یہ دوستیاں، یہ تعلق ٹوٹ جائیں گے، یہ دوستیاں ٹوٹ جائیں گی۔ اللہ کریم نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا، ہمارے اللہ کے نام یوم الدین بعد من بعد نادوں ان المتقین، فرمایا لوگوں سن لو،
میدان معاشر میں جب اللہ کے حضور حاضری ہوگی تو وہاں کوئی دوست کسی کے کام نہیں آئے گا، دوستیاں ٹوٹ جائے گی، یارانے ٹوٹ جائیں گے، وہاں اگر تعلق موجود رہے گا تو صرف متقی لوگوں کا، صاحب تقویٰ لوگوں کا تعلق قائم رہے گا۔ اگر تعلق بنانا ہے تو کسی ایسے بندے سے تعلق بناؤ جس کے دل میں اللہ کا خوف، جس کے دل میں اللہ کا، جس کے دل میں اللہ کا خوف ہو، جس کے دل میں اللہ کی محبت ہو، جو تقوی کے ساتھ زندگی گزارنے والا ہو۔ اور تقوی کا مفہوم آپ جانتے ہیں کہ جہاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جانے کا حکم دیا ہے وہاں سے غیر حاضری نہ ہو، اور جہاں جانے سے منع کیا ہے وہاں تو نظر نہ آئے اس احساس کے ساتھ کہ میرا تو میرے رب سے تعلق ہے، تو کہیں وہ روس نہ جائے، کہیں وہ روس نہ جائے۔ تو جس کی زندگی اس احساس میں گزر جائے کہ کہیں وہ روس نہ جائے، میری صبح بھی ایسی ہو کہ وہ راضی ہو، میری شام بھی ایسی ہو کہ وہ راضی ہو، میری خلوت بھی ایسی ہو کہ وہ راضی رہے، اور میری جلوت بھی ایسی ہو کہ وہ راضی رہے، میرے سفر میں بھی مجھ سے راضی رہے، میرے حضر میں بھی مجھ سے راضی رہے، جس کی زندگی یوں گزرتی ہے۔ فرمایا اس کی دوستی میدان معاشر میں بھی نہیں ٹوٹے گی۔ میدان معاشر کی ہولناکیاں اور تلخیاں بھی اس کی دوستی نہیں توڑ سکے گی، اس کی دوستی قائم رہے گی۔ تو میں عرض کر رہا تھا آج ضرورت ہے اس بات کی، وہ لوگ جو کسی کے پاس تاش کے لیے بیٹھتے ہیں، ویڈیٹ کے لیے بیٹھتے ہیں، گپے ہانکنے کے لیے بیٹھتے ہیں، امراض فاصلہ کے لیے بیٹھتے ہیں، کسی کے پاس صرف حکا پینے کے لیے جاتے ہیں، کسی کے پاس سگریٹ اور پان کے لیے جاتے ہیں، وہ اپنی دوستیاں معیار بدل لیں، اللہ اور اس کے رسول کو اپنا معیار بنا لیں۔ اللہ کے لیے محبت کیا کرو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے ایک دوسرے کا احترام کیا کرو، اللہ کریم کی طرف سے انعامات کی بارش ہو جائے گی۔ میرے مرشد گرامی نواز آصف ضیاء الامت حضرت جسٹس پیر محمد کرم شاہ نظری رحمۃ اللہ تعالیٰ، آپ ارشاد فرمایا کرتے تھے، فرماتے تھے، بیٹو یاد رکھنا والدین کی محبت انسان کی نیچر کا حصہ ہے، انسان کی فطرت کا حصہ ہے کہ انسان اپنے والدین سے محبت کرتا ہے، لیکن نیچر کے تابع ہو کے پیار نہ کرو، اس لیے ان سے پیار کرو کہ اللہ اور اس کے رسول نے حکم دیا ہے۔ جب اللہ اور اس کے رسول کے لیے اپنے والدین سے پیار کرو گے تو پھر والدین سے محبت یہ بھی تمہاری عبادت بن جائے، نظر بدل جاتی ہے تو نظارہ بدل جاتا ہے۔ صرف انداز فکر بدلنے سے انسان کی زندگی کے دھارے بدل جاتے ہیں اور پھر ان کے اوپر مرتب ہونے والے نتائج بدل جاتے ہیں۔ اس لیے حضرات محترم اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، واجبت محبتی دل متحابین فیا و متجالسین فیا، وہ لوگ جو باہم میرے لیے محبت کرتے ہیں ان سے محبت کرنا میرے ذمہ کرم پہ لازم ہے، جو میرے لیے کسی کے پاس جا کے بیٹھتے ہیں میرے ذمہ کرم پہ لازم ہے کہ میں ان سے محبت کروں۔ اور تیسرے نمبر پہ فرمایا، متضادنی نفیا، جو ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں تو اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے، اللہ راضی ہو جائے۔ حضرات آج سے اگر میں اور آپ یہ نیت کر لیں، میں گھر سے آؤں یہاں جمعہ پڑھانے کے لیے اور میں یہ نیت کر لوں کہ آپ لوگوں کے خوبصورت چہرے دیکھنے کو ملیں گے اور اللہ کریم اس سے راضی ہو جائے گا، اس سے میرا بھلا ہو جائے گا۔ اور آپ لوگ بھی اگر اس نیت سے مسجد میں آئیں کہ بہت سارے نمازیوں سے ملاقات ہو جائے، جن سے مجھے کوئی غرض نہیں ہے، کوئی لالچ نہیں ہے، مجھے تو صرف غرض یہ ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، اگر یہ آپ اپنا ارادہ سادے کر لیں گے، آپ کا ارادہ ٹھیک ہو جائے گا، نیت ٹھیک ہو جائے گی، اس کے اوپر اللہ کریم کی طرف سے محبتوں کی برسات ہوگی۔ صرف دعویہ نظر ہی تو بدلنا ہے، مسجد میں آتے تو ویسے بھی ہیں ہم، مسجد میں تو ویسے بھی آتے ہیں، جمعہ پڑھنے کے لیے تو آتے ہیں، اگر گھر سے یہ نیت بنا لیں کہ ہم کتنے اللہ کے بندوں کی زیارت کریں گے، ان سے ملیں گے، اللہ کی رضا کے لیے ملیں گے، میں اگر یہ نیت کر لوں تو میرا بھی اس میں بھلا ہے، اور اگر آپ یہ نیت کر لیں تو اس کے اندر آپ کا بھی بھلا موجود ہے۔ تو اللہ کریم کے ارشاد گرامی ہے، بل و تضابرین فیا، جو ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں تو مقصود یہ ہوتا ہے کہ اللہ کریم راضی ہو جائے۔ اور چوتھے نمبر پہ ارشاد فرمایا، بل و تبازلین فیا، کہ اگر وہ ایک دوسرے کے اوپر خرچ بھی کریں،
اگر وہ ایک دوسرے کے اوپر خرچ بھی کریں تو اس کو تاوان نہیں سمجھتے، اس کو ٹیکس نہیں سمجھتے، اس کو مصیبت نہیں سمجھتے، اس کو بوجھ نہیں سمجھتے، بلکہ اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں۔ حضرات محترم، جن لوگوں کے اندر یہ چار خوبیاں پائی جائیں یا چار خوبیوں میں سے کوئی ایک بھی خوبی پائی جائے، وہ کسی کے پاس بیٹھے تو اللہ کی رضا ملے، کسی سے محبت کرے تو اللہ کی رضا کے لیے، کسی کی زیارت کرے تو اللہ کی رضا کے لیے، اور کسی کے اوپر خرچ کرے تو اللہ کی رضا کے لیے، تو اللہ کریم نے ارشاد فرماتا ہے کہ ایسے لوگوں سے محبت کرنا میرے ذمہ کرم پہ لازم ہے۔ حضرات، تو میں حدیث پاک آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا، میرے آقا نے ارشاد فرمایا وہ دو بندے جو وہاں محبت کرتے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے، تو اللہ کریم ان کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرماتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ایک بندے کے بارے میں میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک انسان جس کو حسب و نصب والی عورت گناہ کی دعوت دے، حسب و نصب والی عورت اس کو گناہ کی دعوت دے اور وہ آگے سے جواب دے نہیں میں ایسا نہیں کر سکتا، مجھے میرے رب سے ڈر لگتا ہے، مجھے میرے رب سے ڈر لگتا ہے، اگر یہ احساس بیدار ہو جائے تو معاشرہ پاک ہو جائے، تطہیر ہو جائے معاشرے، تزکیہ ہو جائے معاشرے کا۔ اگر ہمارے دلوں میں یہ بات بیٹھ جائے کہ میں نے یہ کام نہیں کرنا اس لیے کہ اسے اللہ کریم ناراض ہوتا ہے، تو معاشرہ پاک ہو جائے، تطہیر ہو جائے معاشرے کی۔ تو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ فرماتے ہیں کہ جس کو حسب و نصب والی اور گناہ کی دعوت دے اور وہ کہے نا ایسا نہیں ہو سکتا اس لیے کہ مجھے میرے رب سے ڈر لگتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسے بندے کو اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا فرماتا ہے، اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا فرماتا ہے۔ آج تو صرف لفظ سایہ میری زبان سے بھی نکل رہا ہے اور آپ کی زبان سے بھی فقط سایہ کا لفظ نکل رہا ہے، اصل میں تو اس کی معنویت کا تب پتہ چلے گا جب میدان معاشر ہوگا اور سورج سوا دینے کے اوپر ہوگا اور زمین تانبے کی طرح تپی ہوئی ہوگی، تو پھر احساس ہوگا کہ یار وہ عرش کا سایہ کیا ہوتا ہے، آج پتہ چلا ہے کہ عرش کا سایہ کیا ہوتا ہے، اس کی لذت کیا ہے، اس کی شیرینی کیا ہے، اس کی مٹھاس کیا ہے، اس کے اندر سکون کتنا ہے، اس کے اندر تمانینت کتنی ہے، اس کے اندر راحت کتنی ہے۔ حضرات محترم، پھر میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک وہ بندہ جو خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں، اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو اتنے ریاض سے اپنے آپ کو دکھلاوے سے اتنا بچاتا ہے، فرمایا دائیں ہاتھ سے خرچ کرے بائیں کو پتہ نہ لگنے دے، دائیں ہاتھ سے خرچ کرے بائیں کو پتہ نہ لگنے دے، جس کا عمل اتنا اخلاص پہ مبنی ہو اللہ کریم بھی اس کی قدر دانی فرماتا ہے، فرمایا کہ اللہ کریم اس کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ لیکن یہاں یہ بات ذہن میں رکھیں، قرآن مقدس میں یہ ارشاد بھی موجود ہے کہ تُبْتُ الصَّدَقَاتِ فَنِعْمَاهِيَ وَإِن تُخْفُوهَا فَهُوَ خَيْرٌ لَّكُمْ، کہ اگر تم ظاہر کر کے خرچ کرتے ہو اور نیت یہ ہے کہ میں خرچ کروں گا تو میرے دیکھیں گے لوگ تو ترغیب پیدا ہوگی، لوگوں میں رغبت پیدا ہوگی، لوگ بھی خرچ کریں گے اللہ کے راستے میں، تو اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے کہ تم تو صدقات فانی، اگر تم ظاہر کر کے خرچ کرو تو یہ بھی تمہارے لیے بہت بہتر ہے، بھائی تم پھوہا، اور اگر تم اسے مخفی کر کے چھپا کے خرچ کرو، بتو تو ہر فقراء اور فقراء کو مال دو، یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے، یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے۔ تو اس لیے پتہ چلا کہ اگر کوئی ظاہر کر کے بھی خرچ کرتا ہے، اگر اس کا مقصد دکھلاوا نہیں، نمود نہیں، نمائش نہیں، بناوٹ نہیں، تصنع نہیں، صرف اللہ کی رضا کے لیے اور لوگوں میں ترغیب پیدا کرنے کے لیے خرچ کرتا ہے تو یہ چیز بھی جائز ہے، لیکن اگر چھپا کے خرچ کرے، لوگوں سے چھپا کے خرچ کرے، بناوٹ دکھلاوے سے بچ کے ہر درجہ اخلاص کی کوشش کرے، تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کریم اس کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ حضرات، ساتویں قسم میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، فرمایا ایک وہ بندہ
جو خلوت میں بیٹھا تھا، کلرکی میں بیٹھا تھا، اللہ اکبر، کاش کہ ہماری خلوتیں پاک ہو جائیں، ہماری خلوتیں پاک ہو جائیں. اصل پاک وہ ہے جس کی خلوت پاک ہو جائے، جس کا تخلیہ پاک ہو جائے. جو تنہا بھی ہو تو اس کو یہ احساس تعمیر ہو کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. فرمایا ایک وہ بندہ جو تخلیے میں بیٹھا ہو، علیحدگی میں بیٹھا ہو، اور وہاں بیٹھے بیٹھے اس نے اللہ کا ذکر شروع کر دیا، اللہ کی محبت میں اس کے آنسو بہنے لگے. سبحان اللہ، بہت بڑی سوغات ہے، بہت بڑی سوغات ہے. جن لوگوں کو آنسو کی خیرات ملتی ہے وہ بڑے خاص لوگ ہوتے ہیں، مگر نہ آنکھوں کی خشکی نہیں جاتی. اکثر تو لوگوں کی آنکھوں کی خشکی نہیں جاتی، جن لوگوں کو رونے کا اللہ کریم یہ سلسلہ نصیب فرما دے تو ان کے اوپر بڑا کرم ہوتا ہے. عاشق لا کم رونا دھونا، بن رومن نہیں منظوری، دل روے ہمیں اکیاں رومن، بچ عشق دے رون ضروری. کوئی تے روندے نے دین دی خاطر، کوئی روندے بچ حضوری آزم، عشق بچ رونا پہندا ہمیں وصل ہوئے بہنے دھوری. سبحان اللہ. تو یہ رونا یہ اللہ کی بارگاہ کا خاص انعام ہے. آپ دعا فرمایا کریں کہ اللہ کریم یہ لذت گریہ نصیب فرمائے، لذت گریہ نصیب فرمائے، اللہ کریم یہ لذت گریہ نصیب فرمائے، رونے کی یہ دولت نصیب فرمائے. تو فرمایا کہ ساتویں قسم کا انسان وہ ہے جو کہیں تخلیے میں بیٹھا تھا، علیحدگی میں اللہ کا ذکر کر رہا تھا، تو اللہ کے پیار میں اس کی آنکھیں بہنے لگیں، رونا شروع ہو گیا. یا تنہائی میں بیٹھا تھا، اللہ کا ذکر کر رہا تھا، تو اللہ کی خشیت کی وجہ سے، ڈر کی وجہ سے وہ رونے لگ گیا، رونے لگ گیا اللہ کے پیار میں، اللہ کی خشیت میں. تو فرمایا ایسے بندے کو بھی اللہ کریم اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے. یہ کتنے پاکیزہ کلمات ہیں جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیے. اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے، فرمایا وکیلے ہی میرے مصطفیٰ، تمہاری زبان سے نکلنے والے کلمات کی بڑی قسم ہے. ایک حدیث میں یہ سات قسم کے لوگوں کا جو ذکر تھا وہ میں نے جوامع الکلم میں سے تبرک آپ کی خدمت میں پیش کیا. ایک حدیث پاک اور سماعت فرما. نبی مقدم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کریم بسا اوقات انسان کو مال دے کے آزماتا ہے، اور کبھی انسان کو دکھ دے کے آزماتا ہے. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بنی سعیل کے تین لوگوں کا واقعہ بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ بنی سعیل کے تین لوگ تھے. ایک کوڑی تھا، یعنی کوڑ کے برس کا شکار تھا، برس کے برس کا شکار تھا. دوسرا گنجا تھا اور تیسرا اندھا تھا. اللہ کریم نے ان کی آزمائش کے لیے فرشتے کو بھیجا اور فرمایا کہ جاؤ ان سے جا کے پوچھو کہ ان کی طلب کیا ہے، ڈیمانڈ کیا ہے، ہم ان کو وہ چیز عطا فرما دیتے. جب وہ برس والے کے پاس آیا فرشتہ انسانی شکل میں، تو آ کے کہنے لگا، بندہ خدا بتا تجھے کیا چاہیے، تو اللہ کریم کی بارگاہ سے کس چیز کی طلب رکھتا ہے؟ تو اس نے کہا میں طلب یہ رکھتا ہوں کہ میرا یہ مرض دور ہو جائے، جلد ٹھیک ہو جائے، اور ساتھ مجھے کوئی اللہ کریم مجھے خوشحالی بھی نصیب فرما دے، میرے حالات بہتر ہو جائیں. تو اس فرشتے نے جو انسانی شکل میں آیا تھا، اس نے اس کے جسم کے اوپر ہاتھ پھیرا تو اس کا برس جاتا رہا، بیماری دور ہو گئی. تو اب اس نے کہا اب بتا تجھے مال کون سا چاہیے؟ تو اس نے کچھ کہا کہ مجھے حاملہ اونٹ نہیں مل جائے، اونٹ مل جائے. تو فرشتے نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ میں تجھے لا کے دیتا ہوں، اور یہ 10 ماہ کی گابن اونٹنی یہ تمہاری حوالے کی جانے. پھر وہ گنجے کے پاس گیا اور اس سے جا کے کہا کہ تمہاری ڈیمانڈ کیا ہے، تم اللہ کی بارگاہ سے کس چیز کی طلب رکھتے ہو، آرزو رکھتے ہو؟ تو اس نے کہا جی میں چاہتا ہوں کہ میرے سر پہ بال آ جائے، اس لیے کہ بال عزت کی علامت ہیں، یہ بال جو ہے انسان کی خوبصورتی کی علامت ہوتے ہیں، اور اس کے اوپر وہ خوبصورت حوالہ بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں کہ جب حضرت امام حسن یا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے تھے حضرت فاروق اعظم کے دور میں ان کے پاس،
تو آگے سے عبداللہ ابن عمر واپس جا رہے تھے تو حسنین میں سے جو ہستی تشریف لا رہی تھی وہ بھی واپس لوٹ گئی. اگلی ملاقات پہ حضرت امیر المومنین فرمانے لگے کافی دیر ہو گئی آپ سے ملاقات نہیں ہوئی. تو آگے سے شہزادے نے کہا میں آیا تو تھا لیکن جب آپ کے بیٹے عبداللہ ابن عمر کو واپس لوٹتے دیکھا تو میں بھی واپس لوٹ گیا. تو حضرت امیر المومنین نے کیا خوبصورت ارشاد فرمایا, فرمانے لگے عبداللہ ابن عمر کون ہے؟ وہ تو میرا بیٹا ہے نا, آپ جیسا تو وہ نہیں ہے, آپ تو وہ ہیں کہ ہمارے سر کے اوپر عزت کے جتنے بال ہیں وہ آپ کے نانا نے اگائے ہیں, اس لیے آپ کو کسی تکلف کی ضرورت نہیں ہے, آپ تشریف لے آیا کریں حضرات محترم. تو یہ بال یہ عزت کی علامت ہوتے ہیں, اسی لیے تو لوگ اتنا خرچہ کر کے بال لگواتے ہیں. تو گنجے کے پاس فرشتہ آیا اور اس سے کہا کہ تمہیں کیا چاہیے؟ تو اس نے کہا وہ کیا چاہیے, سر پہ بال آ جائے, جلد خوبصورت ہو جائے گی. وہ اس نے ہاتھ پھیرا, سر کے اوپر بال آ گئے. اچھا اب بتاؤ کہ تمہیں مال کون سا دیا جائے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے گائے دے دے. تو اس کو گائے دے دی گئی. پھر وہ فرشتہ اندھے کے پاس گیا اور اندھے کے پاس جا کے کہنے لگا کہ تمہیں اللہ کے حضور سے کون سی چیز چاہیے, کس چیز کی ڈیمانڈ رکھتے ہو, کس چیز کی طلب رکھتے ہو؟ تو اس نے کہا میں یہ چاہتا ہوں کہ میری بینائی بحال ہو جائے. اندھے کو کی چاہیے دو آنکھیں, تو مجھے یہ دو آنکھیں مل جائیں اور میری حالت ذرا سدھر جائے, میرے معاشی حالات بہتر ہو جائیں. تو اس نے کہا ٹھیک ہے. اب فرشتے نے اس کے آنکھوں کے اوپر ہاتھ پھیرا تو اس کی بینائی بحال ہو گئی. اچھا اب بتاؤ تمہیں مال کون سا چاہیے؟ یہ میں سنا رہا ہوں, اصل میں بیان میرے آقا نے فرمایا. یہ جوامع القلم کا تبرک ہے جو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ فرشتے نے اسے پوچھا بتلا تیری ڈیمانڈ کیا ہے, تو کون سا مال پسند کرتا ہے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے بکری دے دی جائے. اب اس کو بکری دے دی گئی. اب وقت گزرا, کچھ عرصہ گزرا, وہ اونٹنی بھی اس نے بھی بچے دیے وقت کے ساتھ ساتھ, گائے بھی اس نے بھی مختلف بچے دیے وقت کے ساتھ ساتھ, اور بکری نے بھی بچے دینے شروع کیے وقت کے ساتھ ساتھ. تو جب کافی دیبڑ ہو گیا ان تینوں کے پاس, تو اللہ کریم نے فرشتے کو پھر بھیجا اور میں بھی جاؤ آپ ذرا جا کے ان کا امتحان لو. جائیں اور جا کے امتحان لیں. فرشتہ آیا انسانی شکل میں اور آ کے جو برس والا تھا, کوڑ کا مرض کا شکار تھا, اس سے آ کے کہا کہ تجھے یاد ہے کہ کبھی تیرے جسم کے اوپر کوڑ کا نشان ہوتا تھا اور اللہ نے تیرے اوپر کرم فرمایا اور تیری حالت بہتر ہو گئی, اور تجھے معلوم ہے کہ کبھی تیرے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا, تیرے معاشی حالات بڑے تنگ تھے, پھر اللہ نے کرم فرمایا اور تجھے اتنا مال دے دیا, اب جس رب نے تیرے اوپر اتنا کرم کیا ہے اس کے نام پہ مال دو, اس کے نام پہ خرچ کرو. اس نے کہا یہ کون سی بات کر رہے ہو آپ, کس زمانے کی بات ہے؟ یہ مال تو میں نے اپنے آباؤ اجداد سے حاصل کیا تھا, یہ مال تو میں نے اپنے آباؤ اجداد سے حاصل کیا ہے. تم جاؤ, ابھی ہمارے حالات ٹھیک نہیں ہیں, ہمارے اخراجات بہت زیادہ ہیں, لہذا ہم پھر کسی وقت اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے, فی الحال ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. اس نے کہا اچھا اتنی جلدی بھول بھی گئے اللہ کے احسان کو, اچھا تو تجھے معلوم ہونا چاہیے کہ کبھی تیرے اوپر یہ کیفیت تھی کہ تو کوڑ زدہ تھا اور تیرے حالات معاشی بھی بہت تنگ تھے, اگر تو جھوٹ بول رہا ہے تو اللہ تجھے پھر اپنے اصل حالات کے اوپر لوٹا دے. اب فرشتے نے بدعا کر دی اور اس کے حالات پھر وہیں پر رکھا ہے, وہی برس اور وہی مخلوق الحالی اور تنگ دستی, اور وہ اللہ کی طرف سے گرفتار گئے. پھر وہ گیا گنجے کے پاس, گنجے کو جا کے کہا کہ تجھے معلوم ہے کہ تیرے پاس کسی دور میں مالی تنگی تھی اور سب کے اوپر تیرے اوپر بال بھی نہیں تھے, اور پھر اللہ نے کرم فرمایا اور تیرے اوپر مہربانی فرما کے تجھے یہ بالوں کا تحفہ بھی عطا فرمایا اور تجھے مال کا تحفہ بھی عطا فرمایا. اس نے بھی حضور فرماتے ہیں ویسے ہی جواب دیا. اس نے کہا یہ کس دور کی بات کر رہے ہو؟ یہ تو میں اباؤ اجداد سے لے کے آ رہا ہوں, میرا باپ بڑا مالدار تھا, میرا دادا بڑا مالدار تھا, یہ تو میں اپنے اباؤ اجداد سے لے کے آ رہا ہوں.
تو فرشتے نے کہا اچھا اگر ایسی بات ہے, اگر تم جھوٹ بول رہے ہو تو پھر تم ویسے ہی ہو جاؤ جیسے پہلی حالت میں تھے, اب اس کی پوری کیفیت ہو گئی جو پہلی صورت تھی. اب تیسرے بندے کے پاس فرشتہ آیا اور اس نے آ کے کہا آپ کو معلوم ہے کہ تمہارے کسی دور میں حالات کیسے تھے؟ اس نے کہا بڑے اچھے طریقے سے معلوم, نابینا تھا, مجھے نظر کچھ نہیں آتا تھا, پھر اللہ نے کرم فرمایا مجھے بینائی عطا فرما دی, پھر میری آنکھوں میں نور آ گیا, پھر میں زمانے کو دیکھنے لگا, پھر دنیا میرے لیے آباد ہو گئی, میں دنیا کے مناظر دیکھنے لگا, اللہ کی قدرت کے مناظر دیکھنے لگا, تو پھر اللہ نے میرے اوپر کرم فرمایا اور مجھے مال بھی عطا فرمایا. تو فرشتہ کہنے لگا کہ اللہ کے دیے ہوئے میں سے اس کے راستے میں خرچ کرو. اس نے کہا دیے ہوئے میں سے کون سی بات ہے, جب سارا دیا ہوا ہی اس کا ہے تو یہ مال ہے آپ کے سامنے, آپ جو کچھ لینا چاہتے ہیں اللہ کے نام پہ لے جائیں, آپ جو کچھ لینا چاہتے ہیں اللہ کے نام پہ لے جائیں, یہ اس کے دیے میں سے دیے لینے والی کون سی بات ہے, میں تو سب کچھ دینے کے لیے تیار ہوں. تو اب فرشتے نے کہا تجھے مبارک ہو, تم پاس ہو گئے ہو, تیرے باقی دوست فیل ہو گئے, وہ ناکام ہو گئے, اور اللہ کی رحمت نے دستگیری فرمائی اور تم امتحان میں کامیاب ہو گئے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرما کے ہمیں یہ سبق دیا کہ مال آ جائے, نعمتیں آ جائیں تو اللہ کی ذات کو بھولنا نہیں چاہیے, اللہ کی ذات کو بھولنا نہیں چاہیے, اپنے ماضی کے اوپر نظر رکھنی چاہیے کہ میں کل کیا تھا, میں آج کیا ہوں, میرے اوپر کرم کتنے ہوئے, میرے اوپر مہربانیاں کتنی ہوئی, میرے اوپر اللہ کریم کی نایاب کتنی ہیں, اور ہمیشہ اللہ کی بارگاہ میں سپاس گزار رہنا چاہیے, شکریہ ادا کرتے رہنا چاہیے. دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان فیض ترجمان سے نکلے ہوئے جواب اور قلم کو سمجھنے کی اور ان کے اوپر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.